أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. وما محمد الا رسول. محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف رسول ہے، یعنی خدا کو ہے. موت خدا نہ کو دیا، نبی نہ موت آئے سگا دی. قد خلت من قبلہ الرسل، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مور بھی رسول تھے چکے آیا آئیں دنیا میں اور دنیا چھڑے جائے چکے آئیں. وہاں بھی موت آئی ہے اور شہید بھی تھے آئیں. افہم مات ہے پچھے اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم رو انتقال تھے جا، او قتل ہے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیے جائیں، شہید تھے جا حضور صلی اللہ علیہ وسلم. انقلبتم علی اعقابکم، تو اباں جی ایڑیاں متھے پچھا پلٹے جاسو، یعنی کفری طرف کافر تھے جاسو. ومن ينقلب علی عقبیہ، اور جو آپری ایڑیاں متھے لوٹے جاسے، یعنی دین اسلام چھڈے پچھو کافر تھے جاسے، مرتد تھے جاسے. فلن یضر اللہ شیئا، تو ہرگز اللہ رو کچھ کو او بگاڑے سگے. وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، اور اللہ تعالی شکر گزار بندہ نا نیک بدلو عطا فرماتو راس ہے، نیک سلو عطا فرماتو راس. اللہ رے راستے میں لڑن، اللہ رے کلمہ ری بلندی رے خاطر ہے، رسول ری ذات رے واسطہ کو ہے. غزوہ احد رے متعلق جو کو چیزیں ہیں انہوں بیان ہے، انہوں تذکرہ ہے. غزوہ احد میں جنگ رو 500 اوے ٹیم پلٹیو تو جڈاں لشکر رے پٹھیا پہاڑی متھے جکو 50 تیر اندازاں رو پہرو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیساڑے چھڈیندا تو اواں میں 40 ساں آپری جگہ چھڈینا دی. جڈاں وہ جگہ خالی تھے گی تو خالد بن ولید سوارا رے ساتھ پیچھے سے حملوں کریں دے، اور اگیا جو کفار بھجے رہا تھا وہ بھی پچھا پٹے گیا، اور گھمسان ری جنگ تھی. آپ رے پیا پرایا ری تمیز باقی کو رہی، اور گھنا مجاہدین اللہ رے راستے میں لڑن والا شہید تھے گیا. وہ وقت ابن قمیہ ایک باری پتھر پھینکیں دے
जिकेरी वजह से हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो दंदाने मुबारक ॾत शहीद थी गयो और ख़ुद जेको लोहेरी हती वो टुटे मथे में लोहे रो टुकड़ो घुसी गयो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन मथे गिर पड़ियो, बेहोश थी गयो और शैतान आवाज़ लगाईंदे मोहम्मद मारे गए। पछे कीअं तो मुसलमान होश उॾे गया, उहारा पाँव उखड़े गया, बाज तो हाथ पाँव झले बेसे गया कि हमें लड़न बेकार है। बाज जो को कमज़ोर था वो दुश्मन से समझौतरी सोचन लगा। उहे रो ये आयत में तज़किरो अल्लाह ताला फरमाए रहियो है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सिर्फ अल्लाह रो रसूल है। ये हसर है, ये ना अहले इल्मी समझे सघेंदा। हसर इजाफी है, उलूहियत रे ताल्लुक से हसर है, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा तो को है, खुदा रो रसूल और बंदो है, और बंदा ना जो अहवाल पेश आइंदा वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आए सके ना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मोर रसूल थे चुके हैं, वहाँ न भी मौत आई है। मौत तो हर साथ साड़ा ना आउन वाली है, बस अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतकाल थे जा अफ इम्मात, ये तकदीम में इशारो है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम री मौत तबई हुसे औ कोतिल है, या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद थे जा, जैसे कई अफवाह उड़ाई दी तो अबे उल्टे पाँव कुफ्र की तरफ पलटे जासो। इस्तिफाम इनकारी है, यानी अबे अल्लाह रे दीन छोड़े छॾसो, यानी अबाना अल्लाह रो दीन नहीं छड़न खपे। अल्लाह सदा जिंदा है, उहे रो दीन भी हमेशा रली बाकी है। सुनो, अगर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रे तशरीफ दे जाउन ने बाद कोई अल्लाह रो दीन छड़े उल्टे पाँव कुफ्र की तरफ पलट जासे, मुर्तद थे जासे, तो अल्लाह रो की बिगड़से। ये में इशारो है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम री वफात रे बाद कुछ लोग मुर्तद थी से, जैसा कि थया हज़रत अबू बकर सिद्दीक रे ज़माने में, मगर उहे से इस्लाम रो कुछ नुकसान को थे। और जो लोग दीन मथे जमेड़ा रहा से, इस्लाम री नेमत री कदर करता रहा से, अल्लाह ताला उहाना बिना दुनिया में खूब नवाज है। वसयजज़िल्लाहु सीन इस्तकबाल करीब रे वास्ते, यानी कुछ ही वक्त रे बाद दुनिया में भी उहारे अल्लाह रे रस्ते में लड़ने रो बदलो मिलसे। और सीन जो इस्तकबाल करीब है वो आखिरत रे बदले ना भी शामिल है, क्योंकि फमा मताउ दुनिया इल्ला कलील, और आखिरत दुनिया जितनी भी है क़यामत तो बिल्कुल नेड़ी आने वाली, आखिरत तो आने वाली है। वमा कान लिनफ्सिन अन तमूत इल्ला बिइज़्निल्लाहि किताबम मुअज्जला, अल्लाह रे हुक्म रे बगैर कोई शख्स मरे को दो। किताबम मुअज्जला हर एक रे दुनिया में रहनी मुकर्रा मुद्दत लिखियोड़ी है और मौत री मुद्दत भी लिखियोड़ी है। वमन युरिद सवाब दुनिया, और जो को दुनिया रो बदलो चाह दो, नोती ही मिना असें उवना दुनिया में से कुछ दे छड़सा। वमन युरिद सवाब दुनिया, और जो को आखिरत रो बदलो चाह दो, असें उवना आखिरत से दे छड़सा। वस नजज़ि शाकिरीन, और असें जल्द शुक्र गुजाराना सिलो अता फरमाए छड़सा। ग़ज़वे उहद में मुसलमानों रो भारी नुकसान थे तो 70 साहबा शहीद थे दा। इस्लाम रो इब्तिदाई दौर હતો, ये वास्ते मामूली नुकसान को હતો। ये सूरत हाल से कुरान दिल टूटे गया था। ये आयत में तसल्ली है कि मौत रो वक्त तो मुकर्रर है, जिते जागा जिके सूरत में लिखोड़ी है आए रास है, मैदान जंग हुआ है या बीजी जगह हुआ है, बस अगर मुकद्दर री बात पेश आए तो हुए में दिलगीर होने कोई ज़रूरत को है, दिल हिम्मत हारने कोई ज़रूरत को है। हवाई जहाज़ गिरे दो, ट्रेनें टकराएं दें, एक्सीडेंट थे दो और जाने जाएं दें, और उमारी एड़े तरीके से भेड़े भेड़े कुलाने मौत लिखोड़ी हो दी और किस्मत रो लिखोड़ो टले को सके। और जदा वाक़ियो थे जा उगे रे बाद तकदीर मथे तवक्कुल करन, भरोसो करन, शरीयत री तालीम है में जो को शहीद थे गया भाई तकदीर में लिखोड़ी थी, लिहाजा शरीयत री तालीम मथे भरोसो करो। किताब मुअज्जला, पछे आखिर में उहा मथे तारीज़ चोट है
जेका माल गनीमतरी लालच में उहे पहाड़ी से नीचा हटे गया था, हुक्म अदूली करे ना दी। दुनिया रो बदलो मुराद है मई युरिद सवाब दुनिया, माल गनीमत जेको चाहदो उहे ना अल्लाह जितो चाहते उहे न दे सके, मगर आखिरत में उहे रो वास्ते महरूमी है। और जो फर्मा बरदारी में तो साबित कदम रास है, माज को छोड़ेंदे और जाम शहादत नोश फरमाइंदे उहे ना आखिरत में सिलो मिल से। ए बंदा हक शनास हैं उहा ना उहा रो भरपूर बदलो अल्लाह दे से। वकअय्यिम मिन नबिय्यिन क़ातल माअहू रिब्बियून कसीर, वकअय्यिम मिन नबिय्यिन क़ातल माअहू रिब्बियून कसीर। रिब्बियून अल्लाह वाले, गालिबन सुरियानी ज़ुबान रो लफ्ज़ है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि वो तर्जुमो जमाअतां से करेंदे, उहे रो वाहिद रिब्बियून बताइंदे। मुफस्सिरीन आम तौर पर वो तर्जुमो खुदारा तालिब खुदा परस्त अल्लाह वाले से करते हैं। मोर तर्जुमो सुनो। वमकाय्यिम मिन नबिय्यिन, बहुत से अंबिया रे साथ अल्लाह रे माड़ुए दुश्मना से लड़ाई लड़ी है। कातल माहू, माहू में हु ज़मीर मरजू है नबी, बहुत से नबिया रे साथ भेड़ा थे अल्लाह रे माड़ुए दुश्मना से लड़ाई लड़ी है। रबी मतलब थे तर्जुमा तो अल्लाह रा माड़ू। फमा वहनू लिमा असाबहुम फी सबिलिल्लाह, बस वो कमज़ोर को पड़िया उहाँ मुसीबतां री वजह से जो उहाँ ना अल्लाह रा रास्ते में पुजें। वमा ज़ऊफू, और न वो सुस्त पड़िया। फमा वहनू, वहन यन मानो बोदा हो जान, खोखला को पड़िया, और न वो कमज़ोर पड़िया। व मस्तकानू, और न वो दबिया। इस्तकाने इस्तकान थके बेसे जाऊं। वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन, और अल्लाह ताला जो डटियोड़ा रहेंदा साबित कदम रहेंदा जिकारा पग जमियोड़ा रहेंदा पचाको दाटें उहाँ ना अल्लाह ताला मुँह से मोहब्बत कराए दो। वमा कान कौलहुम, और उमारी तो दुआ बस यही हती, इलाही इग़फिर रब्बना इग़फिर लना ज़ुनूबना, हमारे लिए हमारे गुनाह माफ़ फरमा, व इसराफना, और जंग में हमारी कोताहियों से दरगुजर फरमा, व सब्बित अक़दामना, और असांजे पगाना तू जमाए छॾ, वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन, और नाशुकरां रे मुक़ाबले में असांजी तू मदद फरमा। फ़आताहुमुल्लाहु सवाब दुनिया, बस अल्लाह ताला उहाँ ना दुनिया रो बदलो यानी दुनिया में कामयाबी ॾिनंदे, और आखिरत रो बदलो तो वाह वाह व हुस्न सवाब ने, आखिरत रो बदले तो की करणो यार, आखिरत रो बेहतरीन बदलो अल्लाह देस है। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, केंगे यहाँ कम में बढ़िया करे ना, और अल्लाह बेहतर कम करन नाला ना पसंद करे दो और बेहतर बदलो देस है। जिको कम हिम्मत है उहारी इबरत रे वास्ते माज़ीरी एक मिसाल अल्लाह ताला ये आयत में बयान फरमाइंदे। जंग उहद में कुछ मुसलमाना कमज़ोरी दिखाइना, बाज़ तो ये तक कहना के कहना बीच में डाले अबू सुफियान से अमन हासिल करे छदा। अबू सुफियान वो टाइम कमांडर हो, और मुसलमाना ना हुआ मुसलमाना ना अल्लाह ताला तंबी फरमाए रही है कि अब्बा से मोर बहुत से अल्लाह वाला नबिया के साथ मिले कुफारा से जंग करना है, उहाँ ना तकलीफ़ें आए सख्ती झीलीदा, मगर उहाँ रे इरादे अज़ाइम में पुख्ता इरादे में कमज़ोरी थोड़ी आई, न उहाँ हिम्मत हारे ना, न ढीला पड़िया, न दुश्मन से दबिया, बल्कि दुआ करता रहा, ए अल्लाह असांजा गुनाह माफ़ फरमा, असांजी तक़सीरात से दरगुज़ार फरमा, असांजा दिलाना मजबूत फरमा, काफ़िर मुक़ाबले हमारी असांजी मदद फरमा। एड़ा ही साबित कदम रहना ना अल्लाह ताला पसंद करे तो। कॾहिं कॾहिं मुसीबत आउण में माण्हूअ रे गुनाह और कोताही रो दख़ल भी हो तो, कौन दावो करे सके तो कि उहे से कॾहिं कोई कोताही थी कोई, ये वास्ते कोई मुसीबत आ तो फ़ौरन अल्लाह ताला की तरफ रुजू करे, गुनाह री माफ़ी मंगे और कोताही ने करन अज़म करे,
انشاءاللہ اللہ ری مدد آسے اور مصیبت دور تھی سے. یہی سبق ملو یہ آخری آیت سے. یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم فتنقلبوا خاسرین بل اللہ مولاکم وهو خیر الناصرین سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمین. جنگ نمٹے گی، میدان میں 37 کفار ڈھیر تھے گیا، 70 صحابہ شہید تھیا، باقی مسلمان بشمول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ملائے زخمی ہتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک اونچی چٹان متھے چڑھے گیو، صحابہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھیڑا جمع تھے گیا، کفار بھی سملی جو کو ڈونگری ہتی ڈونگر ہتو وہ متھے چڑھے گیا. ابو سفیان جو وہاں کمانڈر ہتو وہ پوچھیں دے اے فیکم محمد کہ ابا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جواب متے دیو. پچھے ہوئے پوچھیں اے فیکم ابو بکر ابا میں ابو بکر ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جواب متے دیو. پچھے ہوئے پوچھیں اے فیکم عمر ابا میں حضرت عمر ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جواب متے دیو. ابو سفیان اعلان کریں دے تینے مارا گیا ہی دو لگے. یہ بات حضرت عمر نہ کدام برداشت تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے برداشت کو تھے سگی. فرمائیں دے تینوں زمین سے تیری ناک رگڑنے کے لیے موجود ہیں، تینوں زمین سے تیری ناک رگڑنے کے لیے موجود ہیں. اسے موجود ہاں جا جیتا دم ایسا میں. اور بعد ابو سفیان نعرو لگائیں دے اعلو حبل جے جے حبل بترنا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے فرمائیں دے جواب دیو. صحابہ پوچھیں نا جواب کی دیا؟ فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں دے اللہ اعلی و اجل، اللہ اعلی و اجل، اللہ برتر و بالا ہے. ابو سفیان بیجو روڑارو لگائیں دے لنا العزا ولا عزا لکم، اسان جے لیے تو عزا بت ہے، اما پہنے کوئی بت کو ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں دے جواب دیو. صحابہ پوچھیں نہ کی جواب دیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں دے کہو اللہ مولانا ولا مولا لکم، اسان جو کم بناؤ ناڑا تو اللہ ہے، ابا جو کوئی کارساز کو ہے. وہ جو کو نعرہ دے رہے تو نا ابو سفیان وہاں نعرہ میں مسلمان گویا کہ در پردہ دعوت دے رہے تو کہ حبل کی طرف آؤ، عزت پاسو، ابا جے نئے مذہب جو کو ہے یہ میں ابا کہیں کو رکھیڑو کوئی فائدہ کو ہے. اور موقع ہتو کہ مسلمان میں جھاڑو پھیرے کرے وہ پورا مسلمان ختم کرے جائیں، مگر اللہ تعالیٰ اوارے دلا میں بی ڈالے چھڑیں دے، روب ڈالے چھڑیں دے اور او سر متے پگ رکھے بھگا. تیجی آیت میں گرو تذکر ہے. اور دھاگ جو کو اللہ ویساڑے چھڑیں دے اوارے شرک ری وجہ سے پائے چوبیں چل نہیں سکتے، پائے چوبیں سے چل نہیں سکتے. لکڑی رہے پگاں سے مڑو کھوڑی چلے جا سکتے، پگ وہی جو اللہ ڈنے دے، اللہ ری قدرت کامل ہے. پھر آخر میں اللہ تعالیٰ ہمارا اخروی انجام بیان کریں دے. اللہ تعالیٰ بیان فرمائیں دے یا ایھا الذین آمنو اے ایمان والو ان تطیعوا الذین کفروا اگر ابھی وہاں کافراری بات منے چھڑسو یردوکم تو او ابانا ابان جی ایڑیا متھے پھیرے چھڑسیں فتنقلبوا خاسرین پس ابے پلٹ سو نقصان پائے. بل اللہ مولاکم بلکہ اللہ تعالیٰ ہی تمہارو بانجو کارساز ہے. وہ جواب ہے اللہ مولانا ولا مولا لکم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سفیان نے ہوئے جواب میں کہ لنا عزا ولا عزا لکم، اللہ ہی بانجو کارساز ہے اور بہترین مددگار ہے. سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب اسیں ہینا ایاں کافران دلاں میں مسلماناں ری دھاک بیساڑے چھڈاندا. بی بما اشرکوا باللہ اوارے شریک ٹھہراؤن دی وجہ سے اوے چیز نہ جکر کوئی دلیل اللہ کو اتارندہ ہے، جکر شریک ہونے کوئی دلیل اللہ کو اتارندہ ہے. مشرکین اللہ نہ مانندہ، بس اگر اللہ رے کما میں کوئی ساجی ہو تو اللہ ضرور ہوئے نہ اپنی کتاب میں ابھی ماڑوا نہ باخبر کرتو، جبکہ ایڑی کوئی اطلاع ہے کونے. اللہ بتائیں دے کونے کہ ماں جو کوئی شریک ہے. شد و مد سے اللہ شرک کی تردید فرمائیں دے. ومأواہم النار اور وہاں رو ٹھکانو دوزخ ہے. وبئس مثوى الظالمین اور ایڑا ظالمانو تو یہی برو ٹھکانو ہون کھپا یعنی دوزخ. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ
استحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. جنگ شروع میں اللہ کافرہ دلاں میں روب ڈالے چھڈیں دے. گزشتہ آیت میں اللہ فرمائے دے سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، لہذا ایک سر مت پگ رکھے دم دبایو بھجے گیا. ہمیں ہمارا خوف مت کھاؤ، ہماری بات مت مانو. ہمیں وہی نظیر پیش کرے دے کہ اللہ تعالیٰ نظیر پیش کرے دے کہ عہد میں کفار 4 گنا تھا، مسلمان 700 ہوتا اور وہ 3000 تھا. جدہ جنگ شروع تھی تو پہلے انفرادی مقابلے تو کافرانہ 7 جھنڈا بردار یکے بعد دیگر ڈھیر تھے گیا. عام جنگ شروع تھی. حضرت حمزہ، علی، ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم دشمن پر ایڑے طریقے سے ٹوٹے پڑیا کہ صفیں وہاں صاف کرے چھے دینا. دشمن کا قدم اکھڑے گیا، گھاٹیاں کی طرف وہ بھجن لگا. ہماری عورتیں پائیں چا اونچا چڑھائی یہ ہوا بھجن لگیں. یہ طریقے سے اللہ تعالیٰ پر وعدو پورو کریں گے. انا لننصر رسلنا والذین آمنوا، ہم ضرور ہمارے رسولوں کی اور مومنینوں کی مدد کرتے ہیں. چنانچہ مدد آئی اور کلاں اکھیاں سے دیکھے جرنا. یہ طرح جنگ بعد بھی اللہ تعالیٰ کفار دلہ میں روب ڈال سے. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، اور بخدا واقع یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اباں سے آپ رو وعدو سچو کرے دکھائیں دے. جداں ابیں اوانا اللہ رے حکم سے قتل کرے رہا تھا، تہی تیغ کر رہا، تلوار ہٹھا کر رہا، قتل کر رہا تھا. لیکن مسئلوں کا نام بگڑیو. حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الارض، یہاں تک کہ جداں اباں میں کہ نامردی دکھائی اور رسول رو حکم میں جھگڑو کرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو حکم دینے دیتا ان کے پہاڑی سے ہٹیا مت ہے. تو کہ صحابہ یہ کہنا کہ حکم رو مطلب ہے تو کہ جنگ جیتن تک ہٹے مت، جنگ میں جیتے گا میں ہٹاؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم رو کہنا مقصود ہو جیتا چاہے نہیں جیتا کہیں دبیر صاحبی. اور اباں حکم عدولی کری. من بعد ما اراکم ما تحبون، اوے بعد کہ اللہ اباں جی خوشی دی چیز یعنی کامیابی دکھائے چھڑے. شروع میں تو کامیابی تھے گی تھی. منکم من یرید الدنیا، اور حکم عدولی رو سبب کی ہے تو مال ری ازہد محبت. منکم من یرید الدنیا، کوئی ابا میں دنیا چاہ دو. یہ اواں مت تاریز ہے، چوٹ ہے جکا مورچو چھڑے چھڑے نہ دو. ومنکم من یرید الآخرہ، اور کوئی ابا میں آخرت چاہ دو. اے اواں حضرات ری تعریف ہے جو کو پہاڑی مت جمیا رہا تھا. 40 آئے گیا تھا، 10 جمیا رہا تھا اور وہاں جام شہادت نوش کرنا. وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، اور اللہ تبارک ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ، اور اوہی وجہ سے شروع میں کامیابی بعد پچھے اللہ اوانا پچھا اباں جی طرف پھیرے چھڑیں دے. صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ، اوانا تو ابانا اواں سے اللہ پھیرے چھڑیں دے. لیبتلیکم، تاکہ اللہ تبارک و تعالی ابانا آزما کہ ابھی غیب میں ایمان رکھو دا یا شکستہ خاطر تے الٹا پاؤں پھرے جاؤ دا. لیکن جکا مورچو چھڑے نہ دو. وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، واقع ہو کہ اللہ تعالیٰ وانا بھی معاف کرے جائے مورچہ چھڑے نہ رہن. وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ مومنہ پر بڑی مہربانی فرمان واڑو ہے. تیر اندازاں حکم عدولی کرے نا. جداں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وانا کہے چھڑے کہ کئی حالت میں مورچو چھڑنو کو ہے، خواہ جنگ میں کامیابی ہو یا ناکامی. او پہاڑی مت اوے وقت تک جمیا رہا جتے تک وانا واپس نہیں بلایا جائیں، وہ تک جمیوڑا نہیں. ایری تاکید رہے باوجود وہاں جگہ کہیں چھڑے نا. جواب مال ری از محبت، مال ری حد سے زیادہ محبت تھو. مال ری محبت جدہ حد سے زیادہ بڑھے جا دی تو تباہ کرے چھڑے دی. جنگ میں جو غنیمت حاصل تھے دی وہ حسب قاعدہ فوجیہ میں تقسیم تھے دی. خواہ فوجی ہوئے رہ بھیڑو کرن میں شریک ہوئے یا نہیں ہوئے، پچھے مورچو چڑھنے ضرورت کی تھی. مگر
حرص بری چیز ہے، حرص نے پیچھا نہیں چھوڑا اور جنگ میں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ فائدہ، مال ری محبت ایک فطری چیز ہے، بری کو ہے۔ مال مایہ زندگانی ہے، مگر مال کی حرص بری ہے، مگر بنا نہ ڈنڈا اگیا جائے ملیندا، آدمی حد قائم کرے کو تو سکے۔ جیسے خودداری بہت بڑھیا صفت ہے، گھمنڈ بری صفت ہے، مگر بنا نہ ڈانڈا اور سرحدیں اگے جائے ملیں دیں۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اسیں کو سمجھتا کہ انسان میں اتنے حد تک بڑوڑی مال ری محبت بھی ہو دی، جڏहिं یہ آیت اتری تو اساں نہ پتو چلیو۔ بس جو کو حقوق واجب ہیں انہاں میں مال ری محبت ری وجہ سے اگر کمی بیشی تھے جا تو سمجھن کھپے کہ وہ حد سے زیادہ محبت بڑوڑی ہے۔ حقوق واجبہ میں اللہ رے حکم ری تعمیل بھی ہے، اوے میں کوتاہی تھی تو اوے ری وجہ سے عارضی ہزیمت اور شکست تھی۔ عالم اسباب میں جو کچھ تھے دو وہ ظاہری سبب ہے دو، مگر حقیقت میں وہ اللہ رو فیصلو ہے دو۔ جنگ عہد میں جو کو عارضی شکست تھی وہ میں اللہ ری کی حکمت تھی، سنت الہی ہے، جنہیں حق و باطل کی کشمکش ہو دی تو کامیابی اور ناکامی اللہ تبارک و تعالی بدل تو رہے دو، کدے کامیابی کدے ناکامی، کدے مسلمان کامیاب تھیندا کدے مخالفین، تاکہ پردو پڑیو رہے۔ غیب پر ایمان لاؤن ضروری ہے۔ اگر ہر جنگ میں مسلمانوں کا ہاتھ اونچو رہا تو بات کھلے سامنے آ جاتی کہ حق یہی ہے۔ یہ واسطہ اللہ پردو ڈالے رکھے دو، کدے مسلمان غالب آئندہ کدے کافر۔ اور ہرقل بھی یہی بات کہیں تھی کہ انبیاء رو امتحان ہوئے دو، مگر اچھو انجام ہمارے واسطے ہی ہوئے دو۔ وَثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ، یہی بتاؤں مقصود ہے۔ ثُمَّ صَرَفَكُمْ، پچھے ابتدائی کامیابی بعد ابانا وہاں سے پھیر دیا، اللہ پھیرے چلیں گے، یعنی تاکہ اللہ تبارک و تعالی ابانا آزما، ابتدائی کامیابی بعد جو کو شکست تھی۔ استصعدون ولا تلوون، اور خیر اللہ تبارک و تعالی معافی رو اعلان کرے چھڑے نہ عمر واسطے۔ استصعدون ولا تلوون على احد والرسول يدعوكم في اخراكم فاصابكم بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم۔ غزوہ احد میں جو کو بھگدڑ مچی ہوئے میں یہ حکمت تھی کہ جنگ رو 500 پلٹے اور مسلمان جو کو اللہ کرندہ ہوئے متے راضی رہیں۔ غزوہ احد میں جنگ شروع ہوتی ہی مسلمانہ پالو مارے چھڑیندہ دو، تیر اندازہ کائندہ تو ابان جب بھائی جیتے گیا غنیمت حاصل کرو، تمہارے بھائی جیت گئے، ہمیں کئی بات رو انتظار ہوا ہے۔ کمانڈر حضرت عبداللہ ابن جبیر تو تیر اندازہ رو وہ کہندہ ہمیں بھولے گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابانا کی حکم نندہ دو، پھر بھی 40 تیر انداز مورچو چلے غنیمت سمیٹن واسطے آیا۔ یہ طریقے سے مسلمانہ ری شکست تھے گی، مگر مسلمانہ طرح طرح کی پریشانیاں رو سامنا کرنا پڑیو۔ ایک تو آپ را آدمی مارنا وہ رو غم لائق تھو، بیجو کئی بیجے افواہ اڑائے چھڑی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جے شیطان اڑائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم شہید تھے وہ رو رنجو ملال، جیتی ہوئی جنگ ہار سے بدلے گی یہ رو بھی افسوس، طرح طرح را غم بھیڑا تھے گا۔ وہ میں حکمت ہے تھی کہ مومن نہ ہمیشہ رضا بقضا رہن کھپے۔ اوے ری اے عملی مشق جنگ عہد میں اللہ کرائیں دے کہ کوئی تکلیف پہنچے تو غم نہیں کھا، کوئی چیز حد سے نکل جا تو افسوس نہیں کرے، کوئی حادثو یا مصیبت پہنچے تو غمگین نہیں ہون کھپے، یہ خیال کرے کہ سب اللہ ری طرف سے تھے دو۔ یہ حکمت ہتی عہد میں جو کو معاملو پیش آئے ہوئے ری۔ اس تسعدون، اور وہ وقت یاد کرو جداں ابیں اونچا اس تسعدون چڑھے جائے رہا تھا، بھجے رہا تھا پیٹ پھیرے، ولا تلوون علی احد، اور ابیں پچھا مڑے کہیں نہ جوئی بھی کو رہا تھا، والرسول یدعوکم فی اخراکم، اور اللہ رو رسول ابان جے لاریں سے ابانا پکارے رہے تو حلم الیہ فاصابکم غم بغم، پس ابانا غم بالائے غم سے اللہ تبارک و تعالی دو چار کریں دے، تاکہ اب غمگین نہ تھے جاؤ اوے بات پر جو کو ہتھاں سے نکلے جائے اور نکلے گی، ولا ما فاتکم، اور اوے بات پر جو کو ولا ما اصابکم، اور اوے بات پر جو ابانا پیش آئے یعنی شکست، اور اللہ تبارک و تعالی ابان جے کامانی بخوبی خبر رکھے رہی ہے۔ ثم انزل علیکم من بعد الغم امانۃ نعاسا یغشی طائفۃ منکم،
اونگ چین بن کر اتری اور بے چینی دور ہوئی. جنگ عہد میں جکانا شہید थियणो હતો शहीद थी गया, जिकाना हटणो હતો हटे गया, जेको मैदान में बाक़ी रहा उहाँ में जेको मुख़लिस मुसलमान था उहाँ में त अल्लाह ताला एकदम ऊंगरी कैफियत तारी करे छॾींदा, गुनूदगिरी कैफियत. खड़ा खड़ा साहबा ऊँगण लगा. हज़रत अबू तला रदी अल्लाह ताला अन्हु रे हथ से कई मरतबा तलवार ज़मीन मथे गिरी. ए हिस्सी असर હતો उहे बातनी सुकून रो जेको उहे अफरा तफरी रे आलम में मुसलमान दिला मथे अल्लाह तबारक व तआला जारी करे छॾींदा. उहे से गम हिरास बिल्कुल ख़त्म थी गयो. ये कैफियत ठीक उहे वक्त पेश आई है जॾहिं लश्कर इस्लाम में बिल्कुल अफरा तफरी थी. बीसियों लाशें खाक खून में तड़प रही थी. सिपाही जख्मियों से चूर थे. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रे कत्ल की अफवाह से रहे से होश भी गुम हो गए थे. ये नींद बेदार होने का पैगाम थी. उहे टाइम गुनूदगी तारी करे अल्लाह ताला हमारी सारी थकन दूर करे छॾींदे. और मुतनब्बे फरमाईंदे कि खौफ हरास तशवीश और इज़्तिराब रो वक्त गयो, मामून मुतमईन थे आप रो फर्ज अंजाम दियो. चुनाचे फौरन साहबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रे गिर्द जमा होतिया. लड़ाई रो महाज कायम करेना. थोड़ी देर बाद मतलो साहब हतो और ॾिठंदा कि दुश्मन सामने से भागतो नजर आयो. सुम्मा अनज़ल अलैकुम मिन बादिल गम में पछे अल्लाह ताला उहे बेचैनी रे बाद अबा मथे बिल्कुल इत्मीनान दिल रो जारी करे छॾींदे, यानी ऊंग तारी करे छॾींदे जेको अबा में एक जमात मथे छाए रही थी बिल्कुल गहरी नुदाई. और ये तो हाल है कहिड़ो मुख़लिस मुसलमान रो जेको न ख़ालिस मुसलमान था मुनाफिक उहाँ न इस्लाम री फ़िक्र थी न हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम री मद अपने जान री फ़िक्र में मुडोड़ा था कि कहीं अभी सुफियान री फौज आए बीजी दफ़ा हमलो नहीं करे सके तो असांजो की हाल थी सके. ये खौफ और फ़िक्र में ऊँग माना कहाँ से आती जॾां दिमाग में ख़्यालत पके रहा था कि अल्लाह रा वादा कित गया. ये मालूम थे दो कि इस्लाम रो किस्सो मिटे गयो. हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमान आप रे घर पछा जावण वाला को है सब इथे कम आसे ख़त्म थी जासे. ये भी सोचे रहा था जो थियो होणो हतो हो गयो. असांजो इहे में की इख्तियार है. अल्लाह तबारक व तआला उन्हें जवाब ॾींदा है कि बेशक अबान जे हथ में कंहिं को है, सब कम अल्लाह रे हथ में है. जेका ना चाह अल्लाह बना या बिगाड़े गालिब करे या आफत भेजे या कामयाब करे या नाकाम करे सब अल्लाह रे कब्जे में है. मगर अबां जे दिला में तो चोर है. अबे शुरू में कह रहे था कि असांजी राय मनी को गई. चंद जोशीले ना तजुर्बा कारान कहने मत मदीना से बाहर लड़ने वास्ते निकले आया. आखिर मुंह ही खाणी पड़ी. अगर अपने मशहूर मत मुनासिब के मशहूर ना तो मदीना में रही लड़ाई करनी अमल थी तो ये कदर नुकसान उठाणो को पड़तो. असांजी बिरादरी रा आदमी मारिया गया. वो किम मारिया जाता. हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उन्हें जवाब दे हमें हसरत अफसोस करने से कोई हासिल कोने. अल्लाह ताला हर एक री मौत री जगह सबब और वक्त लिखे छॾींदे जो कॾहिं टले को सके. अगर अभी अपने घरा में भी बैठोड़ा रहता और फ़र्ज़ करो अबां जी राय ही कबूल थे जाती तो भी जिकरी किस्मत में ओहद रे करीब जिस जगह जिके जगह मारियो जाऊं लिखियोड़ो जाए चुकियो तो उहे जगह उहे मौत आए जाती. कोई न कोई सबब आ तो जिकरी वजह से उहे निकले ये जगह आनो पड़तो. उहे बयान है वताइफतुन क़द अहम्मतहुम अनफुसुहुम यज़ुन्नून बिल्लाहि गैरल हक़ ज़न्नल जाइनिया. एक बीजी जमात थी जिकाना आपरी ही जान री पड़ी थी. वो लोग अल्लाह ताला रे बारे में खिलाफ वाक़या गुमान करे रहा था. यक़ूलून वो ये कह रहा था हल लना मिनल अम्र मिन शैइन असांजो मामले में कुछ इख्तियार है. यानी असांजी बात मनता तो ये चीज़ पेश को आती. असांजी राय की थी मदीना में बेसे लड़नी हमें असांजी बस में की है. कुल इन्नम मलकुल्लहु लिल्लाह. ए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तू माना जवाब दे छॾ सब इख्तियार अल्लाह रो है. युख्फून फी अनफुसिहिम मा ला युब्दून गुआर दिला में चोर है निफाक है. ये वास्ते कह रहा है इन्नल अम्र मा ला हल लना मिनल अम्र मिन शै. या हो सके चापलूसी में कहना हो कि हमें कोई ज़रूरत है और असें तैयार रहो और अंदर अंदर खुश थे रहा था. क्योंकि जंग में तो हार में तसल्ली देनी ज़रूरी होती. वो तसल्ली ऊपर तरह ऊपर से आती अंदर से बिल्कुल मुनाफिक था.
یخفون فی انفسہم ما لا یبدون لک، او لوگ اپنے دلاں میں ایڑی بات چھپائے رکھیندا جکا نہ او اے نبی تاجا گیا ظاہر کرے کو رہا ہے۔ یقولون او کہندا حل لنا لو کان لنا، ہمیں وہی تفسیر ہے، لو کان لنا من الامر شیء ما قتلنا ہاؤنا، اگر اساں جو کچھ جو کو بات کہی دی او بات منی جاتی، اس کے اختیار تھی اساں جو بس چلتو تو اسی یہ جگہ نہ ماریا جاتا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو کہے چھڈ لو کنتم فی بیوتکم، اگر ابیں اباں جے گھراں میں ہوتا، لبرز الذین کتب علیہم القتل الی مضاجعہم، اوے ٹیم بھی جکا نے واسطے قتل لکھیوڑو ہتو اوے نہ تو اواں جگہ ری طرف مقامات ری طرف نکلنو پڑتو جگہ جگہ وہ موت لکھیوڑی تھی۔ ولیبتی اللہ ما فی صدورکم ولیمحص ما فی قلوبکم، بٹی میل نہ جلا دی اور خالص سونا نکھارو جا دو، یہ واسطہ ہے اللہ تعالیٰ دلانا بیدا سے واقف ہے، وہ سے کوئی حالت پوشیدہ دیکھو اور میں جو صورت پیش آئی وہ سے مقصود یہ ہے تو کہ ابانا اللہ آزمائش میں ڈالا ہے کہ جو کچھ تو ماں اباں جے دلا میں وہ باہر نکلے آئے جا، امتحان ری بھٹی ہتی وہ میں کھرو کھوٹو الگ تھے جا، مخلصین کامیابی رو سلو پائیں اور ہمارا دل آئندہ رے واسطے وسوسہ اور کمزوریاں سے پاک تھے جائے اور منافقین رو اندرونی نفاق ظاہر تھے جائے اور ظاہر تھے گیو، سب لوگ صاف طور پر ہمارا خود سے باطنی نہ اندر رے خرابی نہ سمجھنے لگیں۔ ولیبتی اللہ ما فی صدورکم، اور اللہ تعالیٰ یہ رواستے کریں دے یعنی جنگ رو پاسو یہ رواستے پلٹیں دے تاکہ اللہ تعالیٰ اباں جے دلاری باتانا آزمائے چھڑے۔ ولیمحص ما فی قلوبکم، اور جو کچھ اباں جے دلا میں ہوئے نا اللہ بالکل صاف کرے چھڑے۔ واللہ علیم بذات الصدور، اور اللہ باطن ری باتانا خوب جانا تو۔ ان الذی تولوا منکم یوم التقى الجمعان انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا ولقد عفا اللہ عنہم ان اللہ غفور رحیم۔ جنگ احد میں پیٹھ پھیرنے والوں کو اللہ نے معاف کیا، تیر اندازہ مورچو چھڑے چھڑے نہ، لشکر ری پشت بالکل خالی تھے گی، کافران سوار عقب سے حملوں کرے نہ، اور آگے جو بھاگے جا رہے تھے وہ بھی پلٹے گیا، اسلامی فوج نرغے میں آئے گی، یہ واسطے بھگدڑ مچی، مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم میدان میں ڈٹوڑ رہے، چند جان بعض صحابہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیڑا تھا۔ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، پھر حضرت کعب نے آواز دی، تب جو لوگ بھاگ رہے تھے وہ پلٹ گئے اور دوبارہ جنگ شروع ہوئی، پس صورتحال بدلی اور مسلمانوں نے ہاری ہوئی بازی پھر جیت لی۔ یہ عارضی ہزیمت اور شکست رو سبب تیر اندازاری غلطی ہتی، ہماری معافی رو حکم پہلے آئے گیو ہے۔ یہ آیت میں میدان جنگ چھوڑن ناڑا جو کو بیجا آتا ہماری معافی ہو اعلان ہے، فوج اے حرکت جان بوجھ کر کو کریں دی تھی، شیطان وہاں سے یہ غلطی کرائیں دے تھی کہ میدان چھڑے ہو بھجے گیا، اور اللہ وڈو بخش ناڑو وڈو بردبار ہے، یہ واسطے اللہ کو لانا بخشے چڑھیں دے، ہمیں کئی نہ اوہاں مت قیامت تک انگلی اٹھاؤنو حق کو ہے۔ مصر رہے ایک شخص حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مت جدہ اعتراض کریں دے تو کہ وہ جنگ احد میں میدان چھڑے بھجے گئے تو حضرت عثمان تو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ جواب دینے دو کو ہوں گواہی دیاں دو کہ اللہ تعالیٰ حضرت عثمان نہ معاف کرے چڑھیں دے، اور اشارو یہ آیت ری طرف ہی کریں دے تو ان الذین جکاں اباں میں پیٹھ پھیری اوے دے جکے نے وہ جماعتیں آمنے سامنے تھے، باہم مقابل تھے، یعنی مدینہ اڑا اور مکہ اڑا، اوے رو سبب یہ علاوہ بیجو کہیں کو تو کہ شیطان اوہاں سے غلطی کرائیں دے اوہاں را بعض اعمال ری وجہ سے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رے حکم ری نافرمانی ری وجہ سے، اور یقین رکھو اللہ تعالیٰ اوہاں معاف کرے چڑھیں دے، بے شک اللہ تعالیٰ وڈو بخشن ناڑو اور وڈو برداشت کرن ناڑو ہے، بردبار ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔